نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق آپ کے طریقے کے مطابق جو بھی کام کرو گے اللہ نے اس میں خیر رکھیے اور حضور کے طریقے کے خلاف جو بھی کام کرو گے دنیا میں بھی ناکامی آخرت میں بھی ناکامی ہے. آج میرے پیارے دوستوں فضول خرچی ہماری شادیوں میں دیکھو, بیٹی کی شادی کرنی ہے, اللہ کے رسول نے تو فرمایا کہ اچھی طریقے سے شادی کرو. اچھی طریقے سے شادی کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم شادی میں بینڈ باجا لے کر آ جاؤ, شادی میں ناچنے گانے والوں کو بلا لو, شادی میں یہ تماشے کرو, نہیں. آج میرے پیارے دوستوں جو ہماری میاں بیوی کے درمیان, ہمارے میاں بیوی کے درمیان جو جھگڑے واقع ہوتے ہیں, جو اختلاف ہوتے ہیں, اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے کہ ہم اپنی شادیوں میں فضول خرچی کرتے ہیں, ہم اپنی شادیوں میں فضول خرچی کرتے ہیں. اب ایک باپ تھا, مالدار تھا, اللہ نے اس کو بہت مال دیا, اس نے اپنی بیٹی کی اچھی طریقے سے شادی کی, اچھی طریقے سے کھانے کا انتظام کیا. اور ایک وہ باپ جس کے پاس مال نہیں ہے, وہ بیٹی جس کا باپ مالدار نہیں ہے, جب ایک لڑکی کو رخصت کرا کے دیکھ رہا ہوگا کہ ایک لڑکی, ایک وہ لڑکی دیکھ رہی ہوگی جو غریب ہے کہ ایک لڑکی جو مالدار تھی اس کو رخصت کر کے ایک دلہا لے جا رہا ہے, دلہن بنا کر لے جا رہا ہے, تو وہ لڑکی اللہ کے سامنے تکیے میں منہ ڈال کے روتی ہوگی کہ اللہ کاش میں بھی مالدار کی بیٹی ہوتی, اللہ کاش میں بھی مالدار کی بیٹی ہوتی تاکہ مجھے بھی کوئی لے جانے والا بنتا. اللہ میرے دل میں بھی تو آخر تمنا ہے, میرے دل میں بھی تو آخر تقاضا ہے, اے اللہ اگر کاش تو نے میرے باپ کو مال دیا ہوتا. اور آج میرے پیارے دوستوں عورتوں سے جائز کی بھیک مانگی جا رہی ہے. اللہ کا شکر ادا کرو میرے پیارے دوستوں کہ اللہ نے ہمیں ایسا نہیں بنایا, ورنہ وہ چاہتا عورتوں سے بھیک نہیں بلکہ پیالہ لے کر بھی بھیک منگوا سکتا تھا, وہ چاہتا تو پیالہ لے کر بھیک منگوا سکتا تھا. اللہ نے اتنا مالدار بنایا اس کے باوجود عورتوں سے بھیک مانگی جا رہی ہے, اس کے باوجود وہ ماں باپ جو بچی کے پیدا ہونے پر پریشان ہے, کیا جواب دو گے قیامت کے میدان میں اللہ کے سامنے جب اللہ کے رسول نے پوچھا کہ میں نے تو میری امت کی بیٹیوں کو وہ مقام عطا کیا تھا اور آج تم نے میری امت کی بیٹیوں پر ایسا گرایا اور میری امت کی بیٹیوں کے ساتھ یہ سلوک کیا, کہ تم یہ سمجھ رہے ہو نکاح کرنے گئے اس نے بیٹی دی تو تم اس کی بیٹی لے کر احسان سمجھتے ہو؟ ارے احسان تمہارا نہیں ہے, احسان اس باپ کا ہے, اس باپ کے دل سے پوچھو جس نے اپنی بیٹی کی پرورش کی ہے, اس باپ کے دل سے پوچھو جو راتوں کو اپنی بیٹی کے لیے رونے والا ہے, اس باپ کے دل سے پوچھو جو ہر وقت بیٹی کے لیے مانگتا ہے اور 18-19 سال کی عمر میں اچھا اس کی مرضی کا کھانا کھلایا ہے اور ایک اپنے کلیجے کے ٹکڑے کو تمہارے حوالے کیا ہے اور تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے احسان کیا ہے. غلط ہے یا نہیں میرے دوستو, بولو غلط ہے یا نہیں؟ ارے بولو زور سے, تو سمجھ میں آ رہی ہے نا بات, غلط ہے نا میرے دوستو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق جو بھی کام کرو گے اللہ نے اس میں کامیابی رکھی ہے. آج ہم جہیز کو مانگ مانگ کر لیتے ہیں, جس کی بیٹی مالدار ہے اس کو لے جاؤ, مال نہیں ہے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, اور بس بڑے اچھے انداز میں, بڑے بس ہم کو تو صرف لڑکی چاہیے اور گاڑی تو ایک نارمل ایک چیز ہے نا, وہ تو ہر ایک کو. ارے میرے پیارے دوستو یہ کیا کر رہے ہیں ہم؟ آج جو میاں بیوی کے درمیان میں جو جھگڑے واقع ہوتے ہیں اس کے سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ باپ جس کے پاس مال نہیں ہے, اس کی 2-3 بیٹیاں ہیں, پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, وہ باپ بھی اللہ کے سامنے روئے گا, اللہ مجھے مال کی ضرورت نہیں تھی, اللہ مجھے مال کی ضرورت نہیں تھی, لیکن یہ میری بیٹی جوان ہو گئی ہے, اللہ یہ میری بیٹی جوان ہو گئی ہے, تیرا حکم ہے کہ بیٹی جوان ہو جائے اس کا نکاح کر دینا چاہیے, لیکن اللہ میرے پاس مال نہیں ہے, کاش تو نے مجھے اس لیے مال دے دیا ہوتا, کاش تو نے مجھے اس لیے مال دے دیا ہوتا تاکہ میں اپنی بیٹی کی شادی کر سکتا. اس وقت میرے دوستو وہ بچی کی جو رونے کی آہ نکلتی ہے اور جو وہ باپ کے رونے کی آہ نکلتی ہے وہ تیری بیٹی اور تیری بیٹے کے رشتے کی برکت کو ختم کر دیتا ہے. اس لیے میرے پیارے دوستو آج سے یہ سارا مجمع ارادہ کر لے کہ ہم انشاءاللہ سارے کام, چاہے شادی کرنا بھی سنت ہے, لیکن اس طریقے پر کریں گے جو ہمارے آقا نے طریقہ سکھلایا ہے.